बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बहुत सारी नई अपडेट्स के साथ हाजिर खिदमत हैं। सबसे बड़ी अपडेट जो इस वक्त पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे पर ज़ेर बहस है, वो आने वाले दिनों के अंदर जब डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के इक़्तिदार उनको मिल जाएगा, उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर क्या प्रेशर आ सकता है, वो क्या प्रेशर डाल सकते हैं बानी पीटीआई की राही के हवाले से, और जो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ ये बकौल पीटीआई वालों के कि जो पमालियाँ हो रही हैं उसके हवाले से वो क्या किरदार अदा कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा मसला ज़ेर बहस आ रहा है। जुल्फ़ी बुखारी साहब ने एक नई चीज़ छोड़ी कि उनके ताल्लुकात, इसमें तो कोई शक नहीं है कि उनके दामाद के साथ ताल्लुकात हैं, बेटी के साथ उनका कोई ताल्लुक चलता है, तो उनके ज़रिए वो चाहते हैं कि वो किसी भी तरह जो है वो पाकिस्तान पर दबाव डलवाएंगे और नतीजतन यहाँ पे बानी को जो है वो रहाई ज़रूर मिलेगी। तो इस बहस के अंदर अब हुकूमती लोग भी शामिल होते जा रहे हैं, पूरी रिपोर्ट्स सामने आती जा रही है। ख़ास तौर पे ख्वाजा आसिफ की जानब से शदीद रद्द-ए-अमल जो है ना वो सामने आया और उन्होंने तो खुल के कह दिया कि कोई भी जो है ना वो ये काम नहीं कर सकता, हम किसी भी प्रेशर को जो है ना वो खातर में लाने के लिए तैयार नहीं है। तो ये किसी की हर की भूल है कि शायद हम जो है ना वो अभी ट्रंप ने जो है ना वो संभालनी है, अभी उन्हें इक़्तिदार मुंतकिल नहीं हुआ, इन प्रोसेस है, अभी टाइम लगना है, ठीक है। उसके बाद क्या उसके पास इतना वक्त है कि वो अपने मैक्सिको, चाइना और उसके बाद रूस और ये दूसरे सारे मामलात को छोड़ें और वो सिर्फ बानी पीटीआई के पीछे जो है ना वो लग जाए। सवाल ये है कि पाकिस्तान में बिफोर टाइम इसको इतना जो है ना वो इम्पोर्टेंस देना या इतना इसको सामने लाना, ये हैरान कौन पहलू है कि अभी वक्त बहुत दूर है और यहाँ पे ऐसे प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही है कि जैसे कोई पता नहीं प्रैक्टिकली जो है ना वो कुछ हो गया। तो ये बड़ा अहम पहलू है कि हम आखिर कब तक जो है ना वो इस तरह के दबाव या इस चीज़ों को जो है ना बर्दाश्त करते आएंगे या इसके ऊपर इनके सामने लमलेट होते आएंगे। बहरहाल जो कुछ भी है, जुल्फ़ी बुखारी साहब ने तो इंसार अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक जनाब दो टोक अल्फाज में ये कहा है कि जनाब मैं कॉन्टेक्ट में हूँ, मेरे वास्ते ताल्लुकात हैं और मैं जो ही वो इक़्तिदार संभालते हैं मैं उनके साथ जो है ना इसके ऊपर बात भी करूँगा। करें, बड़े शौक़ से करें, ठीक है। पाकिस्तान कौन सा जो है ना वो सिर्फ अमेरिकन के ऊपर इस वक्त चल रहा है, सूरत तब्दील हो चुकी है, ठीक है। जुल्फ़ी बुखारी साहब को शायद इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि फ़ॉरेन पॉलिसी जो है ना इस वक्त पाकिस्तान की जो वो किस तरफ स्टैंड करती है, ठीक है, या इस वक्त कितना जो है ना वो इन ममालिक का या अमेरिका का जो है ना वो प्रेशर जो लिया जा सकता है। तो ये उनके दिमाग के अंदर शायद ये चीज़ें नहीं है। उन्हें सिर्फ एक ही, पहले वो बरतानिया में और फिर अमेरिका के अंदर ख़त शत लिखवा कर, राब्ते मिलवा कर वो अपना शौक़ पूरा कर चुके हैं। और ये वही शख्सियत है जुल्फ़ी बुखारी जो असल में खान की जो मुश्किलात हैं जिसका बायस है यही शख्स है, ठीक है। तो बहरहाल जो कुछ भी है, कैसे मुमकिन हो सकता है कि जो है ना वो एक मुल्क उठे और सिर्फ ताकत के बलबूते के ऊपर या वो पाकिस्तान को इतना प्रेशराइज कर दे कि जनाब पाकिस्तान को उसकी जो है ना वो बात मानना पड़े और एक शख्स जो जेल में पड़ा है उसको जो है ना वो रहाई मिल जाए और यहाँ पे सारा कुछ बाकी कोलैप्स हो जाए, सारा कुछ जो है ना वो एक चेंज हो जाए, यकदम सूरत हाल जब वो तब्दील हो जाए, ऐसा मुमकिन नहीं है, ठीक है। ये इनकी खाम ख्याली है। बातें तो बहुत सारी हैं, ट्रंप के इलेक्शन से पहले से लेके ये बातें चल रही हैं, ठीक है। और ख़ास तौर पर पीटीआई की तरफ से जाली वीडियोस जो है ना वो सर्कुलेट कर रही हैं कि ये देखें उस बानी के बारे में उसने क्या कहा, नरम गोशा रखते हैं, ये सारा कुछ जो है वो 2 नंबर वीडियो बना के जो है ना वो पेश की जा रही है, वो सामने रखी जा रही है। ये सारा प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। और अभी फौरी तौर पर उनकी जो सोशल मीडिया बैठी हुई ब्रिगेड है उसने भी इस पूरे सारे प्रोसेस को फ़ौरन लॉन्च कर दिया, ठीक है। और हर कोई है ना देखें जी कैसे, मतलब कि बाजवा साहब से चलने वाला मामला जस्टिस मंसूर अली शाह पे आने पर और फिर ये सारा कुछ नाकामी, चीफ जस्टिस का ओहदा ना मिलना, वहाँ तक बड़ी उम्मीदें कि इधर से चीफ जस्टिस बनेंगे, इधर से उड़ा के रख देंगे हर चीज़ को। अब सारी उम्मीदों का महवर जो है वो ट्रंप,
اب ساری کی ساری جو ہے نا کہ وہ جناب پاک کردار ادا کرے گا اور ہم جو ہے نا وہ رہا ہونے کے لیے تیار ہیں. ہمارا جو ہے نا موڈ بن چکا ہے, جبکہ وہ جیل میں بیٹھے ہوئے جو وہ اچھے خاصے ڈپریشن کا شکار ہے. ٹھیک ہے, کسی احتجاجی تحریک کے آگے پیچھے کسی کے اوپر بھی رلائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ان کی جیل کے اندر ذہنی کیفیت یہ ہو چکی, کیونکہ ابھی انہیں 1-1.5 ماہ کے اندر جیل کی کچھ صحبتیں جو ہے نا وہ اصل جیل کیا ہوتی ہے وہ ساری کچھ چیزیں دیکھنے کو ملی ہیں بانی صاحب کو. تو اس وجہ سے وہ کافی ڈپریسڈ ہیں, اور خاص طور پہ ان کے جو باہر لیڈرز موجود ہیں جن کے اوپر بڑا ریلائی کرتے تھے, وہ سارے کے سارے لیڈرز ان کی توقعات وہ بھی پورے نہیں اتر سکے. یہ لوگ اندر مل کے آ کے باہر ساتھ نہیں بولتے. ٹھیک ہے, ہر کوئی اپنی اپنی جو ہے نا بات چھوڑ دیتا ہے, حالانکہ اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ صورتحال بالکل مختلف ہے. تو اس لحاظ سے اب اس کو ایک ہاٹ ٹاپک بنایا گیا تاکہ حکومت کو پریشرائز کیا جا سکے, اسٹیبلشمنٹ کو پریشرائز کیا جا سکے, جیسے کہ وہ بچے ہیں. ٹھیک ہے, نہ حکومت کو پتہ ہے کہ ہم نے کیسے حکومت چلانی ہے, نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کو پتہ ہے کہ ہم نے کس طرح سے آگے موو کرنا ہے. تو یہ خام خیالی ہے, اس میں کوئی ایسی جو ہے نا وہ حقیقت نظر نہیں آتی, کوئی ایسا پہلو دکھائی نہیں دیتا کہ جس کو پکڑ کر یہ کہا جائے کہ جناب ٹرمپ ادھر سے اقتدار سنبھالے گا, ادھر سے سب سے پہلا جو ہے نا وار پاکستان کے اوپر ہوگا, اور پاکستان کے اندر جو ہے نا وہ بانی کی رہائی اس کا سب سے منشور اول ہے. اس کے منشور میں سب سے پہلا پوائنٹ جو ہے نا وہ یہی تھا کہ میں بانی کی رہائی کے لیے اپنا کردار ادا کروں گا. زلفی بخاری صاحب اپنا زور لگا دیں. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ جو صورتحال ہے, جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ بالکل مختلف ہے. وہ اس حق کے اندر نہیں ہے. یہ لیٹرز لکھوا چکے ہیں, یہ اپنا کردار جو ہے نا وہ ادا کر چکے ہیں, یہ بین الاقوامی اخبارات کے اندر جو ہے نا وہ کالمز چھپوا چکے ہیں, سارا کچھ کر چکے ہیں. ٹھیک, لیکن ان کی کہیں پہ سنوائی نہیں ہوئی. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس بے مقصد بحث کے اندر ابھی پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت کو پڑھنے نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, خواجہ آصف صاحب کو بھی ایسا خاص ریاکشن دینے کی ضرورت نہیں تھی. ابھی اس کے اندر جو ہے نا وہ بہت سارا ٹائم ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ ایک شخصیت کو لے کر دوسرا ملک جو ہے وہ دوسرے ملک کے اوپر جو ہے نا اپنے سارے تعلقات کو سائڈ پر رکھے اور صرف شخصیت پرستی یہاں پہ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ پاکستان کے اندر ان کی جڑیں ہیں. شخصیت پرستی امریکہ کے اندر نہیں ہو سکتی. اگر یہ کہیں کہ جناب ٹرمپ کو جو ہے نا پاکستان کے تعلقات ایک طرف اور شخصیت پرستی جو ہے نا وہ خان صاحب کی وہ ایک طرف, تو یہ ایسی بات نہیں ہوگی. یہ ساری کی ساری مفروضے ہیں, ان کے اندر کوئی ایسی سچائی نہیں ہے. اور ان کیس اگر کوئی ایسا ایشو ہوتا بھی ہے, کل کو ٹرمپ جو ہے نا وہ سامنے آنے کی کوشش کرتا بھی ہے, یا کوئی وربلی یا کسی کے ذریعے یا کچھ بھی بات چیت چلانے کی کوشش کرتا ہے, تو ہمارے پاس ہی بہت سارے پوائنٹس ہیں. ڈاکٹر رافیہ صدیقی اندر پڑی ہیں وہاں پہ ایک عرصے سے. ٹھیک ہے نا, کیا ظلم ان کے اوپر نہیں ہوا, ہم بھی ریز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ جناب آپ بھی انسانی حقوق کو سامنے رکھیں, آپ بھی ساری چیزیں جو ہے مینشن کریں. اسی طرح اور بہت سارے معاملات ہیں. تو اس لیے یہ کوئی اتنا آسان ایشو نہیں ہے جس کو اتنا بوسٹ دیا جا رہا ہے ابھی سے جو ہے نا پاکستانی میڈیا کی اور پاکستانی پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کی اور پھر سوشل میڈیا کی, یہ ساری بحث جو ہے اس کے اوپر چل رہی. تو اس کے اندر کوئی ایسا دم خم نہیں ہے. یہ اپنی موت خود مر جائے گا. ان کی امیدیں منصور علی شاہ صاحب سے پوری نہیں ہو سکیں, تو جسٹس منیب اختر سے پوری نہیں ہو سکیں. ٹھیک ہے, عطا بندیال سے پوری نہیں ہو سکی ہیں, جنرل فیض حمید سے پوری نہیں ہو سکی ہیں. تو اب یہ بین الاقوامی جو ہے نا اپنی پورا زور لگا رہے ہیں. پچھلے 2-3 ماہ سے خاص طور پہ یہ پروسیس چل رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے نا وہ احتجاج بھی کر رہی ہے. اگر کوئی پاکستانی جاتا ہے حکمران یا آگے پیچھے اس کا گھراؤ بھی کرتے ہیں اور سب کچھ جو ہے نا وہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن ان کی کہیں پہ بھی سنوائی جو ہے نا وہ نہیں ہو پا رہی ہے. تو اس لیے اس فضول بحث کے اندر, ٹھیک ہے, جو اس وقت سوشل میڈیا کا بھی ہاٹ ٹاپک بن چکا ہے, ٹھیک ہے, بنا رہے ہیں اس کے اوپر ڈیلی بحث جو ہے وہ چل رہی ہے, اس کے اندر کوئی خاص جان جو وہ دکھائی نہیں دیتی ہے. اور یہ جو ویڈیوز موو کی جا رہی ہیں کہ ٹرمپ نے جناب خان صاحب کے بارے میں یہ کہہ دیا, انہوں نے یہ کرنے جا رہے ہیں, تو اس کے اندر بھی کوئی سچائی نہیں ہے. یہ ساری فیک ویڈیوز ہیں, ایسی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ان کی ٹرمپ سے لگائی گئی امیدیں وہ بھی پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی ہیں اور نہ ہی ہونے والی ہیں. ٹرمپ اتنا فارغ آدمی نہیں ہوگا. اگر وہ وائٹ ہاؤس میں پہنچتا ہے, بڑی جدوجہد کے بعد وہ پہنچ رہا ہے سیکنڈ ٹائم, ٹھیک ہے, کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ وہ ایک شخصیت کے اوپر جو ہے نا وہ ایک ملک سے اپنے تعلقات کو خراب کرے. کیا اسے نہیں پتا ہے کہ اس نے چین اور روس اور دوسرے ممالک کو کمپیٹ کرنا ہے, کس طرح سے لے کے چلنا ہے. تو پاکستان کی ضرورت کیسے نہیں ہو سکتی ہے.
کس کو نہیں ہو سکتی ہے، اتنی ان امپورٹنٹ نہیں ہے یہ کسی کے خام خیالی ہے کہ یہ جو ہے نا وہ ایسا مسئلہ ہو جائے گا. تو اس لحاظ سے بار بار یہ بات دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. گورنمنٹ اس کو خام خواہ ٹاپک بنا رہی ہے، بنانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ زلفی بخاری گروپ اور آگے پیچھے یہ دوڑ چکے ہیں، دیکھ چکے ہیں، یہ سارے تیر چلا چکے ہیں. تو چلا ہوا تیر جو ہے نا اس نے کیا کرنا ہے. تو اس لیے ٹرمپ سے امیدیں لگانا اور خان کی رہائی کے بارے میں سوچنا اٹس امپاسبل. مجھے تو کم از کم یہ پاسبل دکھائی نہیں دیتا.